بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض، وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير؟ أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض؟ کیا تم نے نہیں جانا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ، یقیناً اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی کے لیے ہے آسمانوں اور زمین کی بادشاہت، وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر، اور نہیں ہے تمہارے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ کوئی مددگار، کوئی دوست یا کوئی مددگار، نہ کوئی دوست اور نہ کوئی مددگار. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ یا تم یہ چاہتے ہو کہ تم اپنے رسول سے سوال کرو، اس طرح سے سوال کرو، كما سئل موسى من قبل، جیسا کہ سوال کیا گیا اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام سے. ومن يتبدل الكفر بالإيمان، اور جو کفر کے ایمان کے بدلے میں کفر لے لے، فقد ضل سواء السبيل، تو پس تحقیق وہ سیدھے راستے سے بھٹک گیا. ود كثير من اهل الكتاب، كثير اهل کتاب، انہوں نے یہ خواہش کی، یہ چاہتے ہیں، ان کی یہ آرزو ہے. لو يردونكم من بعد ایمانكم كفارا، کاش کہ وہ تمہیں تمہارے ایمان کے بعد دوبارہ کافر بنا دیں، کفر کی طرف لوٹا دیں. حسدم من عند انفسہم، اس حسد کی وجہ سے جو ان کے نفوس میں ہے، ان کے دلوں میں ہے. من بعد ما تبین لهم الحق، بعد اس کے کہ ان کے لیے حق پوری طرح واضح ہو چکا ہے. فعفو واصفحو، بس تم معاف کرو اور درگزر کرو. حتى يأتي الله بأمره، یہاں تک کہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنا حکم لے آئے. ان اللہ على كل شيء قدير، بے شک اللہ سبحانہ وتعالی ہر چیز پر مکمل اور کامل اور دائمی قدرت رکھنے والا ہے. فرمایا کہ الم تعلم ان اللہ له ملك السماوات والارض، آپ کے علم میں ہے کہ اس سے پہلے جو موضوع تھا وہ نسخ کے بارے میں تھا، کہ شریعت مبارکہ مطہرہ میں اگر کوئی نسخ ہوتا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے، ایک آیت کی جگہ دوسری آیت لے آئے اللہ لے آتے ہیں، ایک حکم کی جگہ دوسرا حکم آ جاتا ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اس میں حکمت ہے. اور ان کا جو اعتراض تھا کہ نسخ نہیں ہو سکتا، وہ ہم نے اس کا جواب دے دیا کہ یہ بودا اعتراض ہے، جبکہ خود بھی اس کو تسلیم کرتے ہیں. اور یہ صرف عمل نہ کرنے کی وجہ سے انسان مختلف قسم کے جو تاویلات ہیں اور باطل شبہات ہیں وہ پیش کرتا، جیسا کہ انہوں نے پہلے یہ اعتراض کیا کہ جی یہ ہم پر نہیں اتاری گئی کتاب، ہم اس کو منزل من اللہ نہیں مانتے، اللہ کی طرف سے نہیں ہے، خود سے لے آیا ہے، وغیرہ وغیرہ. پھر انہوں نے یہ بھی اعتراض کیا کہ یہ جو ہے کتاب، یہ جو ہے اس میں نسخ ہو جاتا ہے. تو اللہ نے اس کا ایک اس کی حکمت بیان فرمائی کہ اگر نسخ ہے یا حکم میں تبدیلی ہوتی ہے، اس کی وجہ اور حکمت کیا ہے. اور اب یہاں پر ایک مطلق اصول بیان فرمایا ہے، الم تعلم ان اللہ له ملک السماوات والارض، کیا تم نے نہیں جانا کہ اللہ ہی کے لیے ہے زمین و آسمان کی بادشاہ. آسمان تو مراد ہی سات آسمان ہیں، اور ارض اگرچہ مفرد ہے لیکن یہ جنس ہے، یعنی سات زمینیں مراد، جنس زمین، زمینیں بھی سات ہیں نا،
تو اللہ ہی کے لیے ان کی مملکت ہے، اللہ ہی کی بادشاہت ہے، اللہ جو چاہے سو کرے، تو اگر اسی کی بادشاہت ہے، اسی کا اختیار ہے، اسی کا مکمل قبضہ قدرت ہے، تو پھر یہ کہنا کہ یہ حکم اس نے دیا، بعد میں یہ کیوں کر دیا، ایسا کیوں کر دیا، مملوک کا یہ کام نہیں ہے. جو مملوک ہے اس کا یہ کام نہیں کہ مالک پر وہ اعتراض کرے کہ مالک نے ایسا کیوں کر دیا، ایسا کیوں نہیں کیا. وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، اور فرمایا کہ اللہ کے سوا تمہارا کوئی بھی دوست نہیں ہے. ولی من لگا ہوا ہے نا نکرہ پر، اور یہ قاعدہ بیان کیا جا چکا ہے بارہا کہ اس سے مراد ہے کوئی بھی، نہ چھوٹا نہ بڑا، نہ طاقتور نہ کمزور، کوئی تمہارا ولی نہیں. اور ولی کے دو معنی جو ہیں معروف ہیں، ایک تو یہ قربت کا نام ہے کہ قریب، جو دل کے قریب ہوتا ہے، جو دوست ہے، جو خیر کو لانے والا ہے تمہارے لیے، جو بھی تمہارے لیے خیر کا امر ہے وہ تمہیں اللہ کے سوا کوئی لا کر دے نہیں سکتا ہے. من ولی، ولا نصیر، اور نہ کوئی ایسا ہے جو نصرت کر سکتا ہے تمہاری. اور نصرت سے مراد کیا ہے؟ نصرت کہا جاتا ہے عام طور پر دشمن کے بالمقابل مدد کو. جب انسان کو دشمن کے بالمقابل مدد چاہیے تو اس وقت جو اس کا نصیر ہوتا ہے یا ناصر ہوتا ہے، جو اس کی مدد کرتا ہے، اس کو جو ہے نصیر یا ناصر کہا جاتا ہے. تو اللہ کے سوا کوئی ناصر ہے نہ نصیر ہے. اور نصیر میں جو ہے یہ دوام بھی ہے کہ جو ہر وقت ہر حالت میں مدد کرنے پر قادر ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے علاوہ وہ کوئی نہیں ہے. شیخ صاحب فرما رہے ہیں وہ اخبر، اور اللہ نے خبر دی، انّا من قدح فی النسخ فقد قدح فی ملکہ و قدرتہ، کہ جس نے نسخ میں اعتراض کیا اس نے گویا کہ اللہ کی مملکت میں، اللہ کی بادشاہت میں اور اللہ کی قدرت میں اعتراض کیا. فقال، تو فرمایا، الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، الم تعلم ان اللہ له ملک السماوات والارض فاذا کان مالکا لکم متصرفا فیکم تصرف المالک البر الرحیم فی اقدارہ و اوامرہ و نواہی، تو جب وہ تمہارا مالک ہے اور جس طرح وہ چاہتا ہے تمہاری ذات میں، تمہارے معاملات میں تصرف کرتا ہے، جو چاہتا ہے سو کرتا ہے. دنیا میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے نا، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اذن سے ہے، یا ہمارے عمل میں ہونا چاہیے. اس کے اذن کے بغیر ذرہ بھی حرکت نہیں کرتا، نہ وجود میں آتا ہے نہ ختم ہوتا ہے، سب کچھ اس کے اذن کے تحت ہے. اس لیے انسان کو ڈرنا چاہیے، انسان کو ہر وقت اپنے اعمال کا محاسبہ کرتے رہنا چاہیے اور خوف زدہ رہنا چاہیے کہ میرے اعمال کس رخ پر جا رہے ہیں. اس کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کے اذن کے بغیر کوئی چیز ممکن نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب دعا کرتے ہیں اللہ سے، تو ساتھ یہ ایک دعا میں باقاعدہ اس شے کو، اللہ کے اس وصف کو وسیلہ بناتے اور کہتے ہیں کہ ماضٍ فی حکمک، اللہ مجھ میں تیرا حکم جاری ہے، عدلٌ فی قضاؤک، اور تیرا میرے بارے میں جو فیصلہ ہے، جو قضا ہے، وہ عین عدل ہے. اس کا اعتراف کرتے پھر سوال کیا، اسألک بکل اسم ہو لک سمیت بہ نفسک او انزلتہ فی کتابک، میں تیرے ان تمام ناموں سے سوال کرتا ہوں. تو اپنے عجز کا اعتراف کرنا، بندے کو معلوم ہونا، تکبر جو ہے نا اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے، بندے کی اوقات کوئی نہیں ہے، یہ حقیقت ہے. بڑے سے بڑا فرعون، وہ فرعون کدھر گیا جو کہا کرتا تھا انا ربکم الاعلی، آج اس کی وہ لاش پڑی ہوئی ہے اور لوگ دیکھتے ہیں، عبرت کا نشان ہے. بڑے بڑے فرعون، بڑے بڑے جو آئے ہمارے ہوتے ہوئے زندگی میں آئے، اگر آپ ان کی حالت دیکھیں موجودہ تو آپ کو احساس ہوگا کہ کس طرح سے یہ لاچار ہیں، اور کوئی ان کو پوچھتا نہیں ہے، بلکہ ان کو فالتو ایک کوڑا جس طرح کرکٹ ہوتا ہے اس طرح ان کو پھینک دیا جاتا ہے. لوگ چاہتے ہیں جلدی یہ فارغ ہو، مر جائے. اور ایک وقت ہوتا ہے کہ وہ سمجھتا ہے میں فرعون ہوں، سب کچھ میرے اختیار میں ہے، میں جو چاہوں سو کر سکتا ہوں. یہ انسان ہے، انسان بہت کمزور ہے، بہت کمزور ہے. اس لیے اللہ کے ملک کو سمجھنا چاہیے اور ظلم سے ہمیشہ احتراز کرنا چاہیے. تو شیخ صاحب فرما رہے ہیں کہ جیسے وہ اللہ تمہارا مالک ہے، متصرف ہے، تمہارے تمام امور میں کامل تصرف رکھتا ہے. وہ تصرف جو ایک مالک کا، ایک بر اور رحیم کا ہوتا ہے، یعنی یہ نہیں ہے کہ اللہ، اگر اللہ کے پاس تصرف ہے تو اللہ ظلم کرتا ہے، معاذ اللہ. اللہ قادر ہے تو جو چاہے اسو کرے، معاذ اللہ. انی حرمت ظلم علی نفسی، اللہ نے ظلم حرام کیا اپنے نفس پر. اور جب فرمایا کہ مالک یوم الدین، اس سے پہلے کیا فرمایا، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، وہ ایسا مالک ہے جو الرحمن الرحیم ہے. اگر وہ یہ نہ ہوتا تو پھر زمین پہ کوئی بس ہی نہ سکتا، کوئی رہ ہی نہ سکتا.
تو فرمایا کہ فی اقدار ہی اپنی تمام اقدار میں جو اللہ نے مقدر کیا مخلوقات کے لیے و عوامر ہی و نواہی جو حکم دیا اور جس سے روک دیا, ان تمام چیزوں میں اللہ کامل قدرت اختیار ملوکیت بادشاہت اور طاقت رکھتا ہے. فکما انہ لا حجر علیہ فی تقدیر ما یقدرہ علی عبادہ من انواع التقادیر, تو جس طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر کوئی پابندی نہیں ہے, کوئی اس پہ روک نہیں ہے کہ جو چاہے اپنے بندوں کے لیے مختلف طرح کے جو فیصلے وہ کرتا ہے کہ ان میں تقدیر جاری ہو جائے وہ جاری کرتا ہے, اس میں کوئی اس پر روک کوئی اس پر جبر نہیں ہے, کوئی اس پر اعتراض نہیں کر سکتا. اسی طرح سے کذالک لا یعترض علیہ فیما یشرعہ لعبادہ من الاحکام, اسی طرح سے جو چاہے اپنے بندوں کے لیے وہ احکام مشروع کرے, نماز کیسے پڑھنی ہے, کتنی نمازیں ہیں, زکوٰۃ کا نصاب کیا ہے, احکام ہیں, جہاد ہے, تعلیم ہے, عمل معروف ہے اور دیگر جو احکامات ہیں تمام, اس کا حکم ہے جو چاہے جس طرح سے چاہے وہ اس کو نافذ کرے. اور اسی طرح سے قرآن کریم کی جو آیات وہ چاہے, اب دیکھیے نا کہ یہ کتنے لوگ مفتون ہوتے ہیں, لوگ اس کو نہ سمجھنے کی وجہ سے, ایک شخص تھا بعد میں خیر وہ مسلمان ہو گیا, وہ اس کا نام عبداللہ ابن ابی سرح تھا, ابی سرح وہ کاتب تھا رسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول کا کاتب, کاتب وحی تھا. تو جب آپ اس کو لکھواتے کہ یہ حکم اترا ہے, یہ نازل ہوئی ہے آیت, وہ لکھتا, تو آپ کے علم میں ہے نا کہ قرآن کریم کے مختلف لہجے ہیں, حروف ہیں مختلف, یہ احرف یعنی اسے مراد یہ والے حروف نہیں جو ہم الف با تا کے بعد, حروف سے مراد مختلف لہجات, میں آسان الفاظ میں بیان کر رہا ہوں تاکہ سب کو سمجھ آ جائے, قرآن کریم پڑھا جا سکتا ہے, ایسے یکذبون ہے کسی میں, یکذبون ہے, ٹھیک ہے, اس میں کوئی تضاد نہیں ہے, جو ثابت شدہ قرآ یہ سب قرآن ہے جو اتارا گیا. ہمارے ہاں جو روایت معروف ہے ہمارے برصغیر میں خاص طور پر, یہ حفص کی روایت ہے, امام عاصم کے دو شاگرد تھے شعبہ اور حفص, تو ہم حفص کی روایت پڑھتے ہیں, ٹھیک ہے. دیگر ممالک میں اگر آپ جائیں گے تو وہاں دیگر قرآت جو ہیں, امام حمزہ کی قرآت ہے, نافع کی ہے, مدنی تھے وہ, اس طرح ورش کی قرآت ہے, وہ معروف ہیں, وہ قرآن ہے, سب ہی قرآن ہے اور سب محفوظ ہے اللہ کی طرف سے, اور آپس میں تضاد نہیں ہے سبحان اللہ. حسن یہ ہے کہ یہ اس آسانی کی, یعنی آپ نے فرمایا کہ انزل القرآن علی سبۃ احرف کلھا کافٍ شافٍ, کوئی بھی حرف پڑھ لو گے نا, کوئی بھی لہجہ پڑھ لو گے, ہر ایک جو ہے سات حروف میں اتارا گیا ہے, ہر ایک کافی و شافی ہے. ان سات سے مراد جو سات قراتیں ہیں نا اچکاریوں کی, یہ سبا عشرہ, یہ مراد نہیں ہے اس سے. کچھ لوگ سات قراتوں کو سات حروف سمجھ, نہیں نہیں, یہ سبا ہیں, عشرہ ہیں, مزید بھی ہیں کافی, ان سب کو ملا کر کل جو قرآن کریم اترا ہے وہ سب اس کے اندر آ جاتا ہے جو ثابت شدہ قرآن ہے. اور جو ہمارے پاس مصحف ہے جو اس کا رسم ہے نا, رسم الخط ہے, اس میں وہ لکھا گیا ہے, یہ وہ رسم ہے جس پر صحابہ کرام کا اجماع ہو گیا تھا کہ یہی وہ رسم ہے, اس کے مطابق قرآن لکھا جائے گا. اس رسم میں سبحان اللہ یہ وسعت موجود ہے کہ جتنے بھی لہجات اتارے گئے ہیں وہ تمام کے تمام اسی رسم کے مطابق پڑھے جا سکتے ہیں, چونکہ ہمارے ہاں وہ ہمارے رسم کے ہماری روایت کے مطابق وہ زبر زیر پیش لگا دیتے ہیں نا, اس کو وہ ضبط کر دیتے ہیں, اس لیے ہم کہتے ہیں شاید یوں ہی پڑھا جائے گا, ورنہ اگر آپ یکدی بون پہ کچھ نہ لگائیں اس کو آپ یکدی بون بھی پڑھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اور دیگر اس طرح کے اور بھی اختلافات ہیں جن میں اب تفصیل میں جانے کا وقت نہیں ہے. تو بہرحال میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ وہ کاتب تھا اللہ کے رسول کا, تو جب آپ ایک قرآن کریم میں حرف اترے, اور پھر یہ بھی سن لیجیے کہ جو آخری بار دور ہوئے آپ کے ساتھ جو جبریل امین نے کیا ہے, قرآن کریم ہر سال جبریل امین آتے اور رسول اللہ کے ساتھ قرآن کریم کا دور کرتے فرماتے, کانا یورد علی القرآن مرۃ کل عام, ہر سال ایک دفعہ جو ہے آپ کے ساتھ قرآن کریم کا دور ہوتا, اور کچھ اللہ جو چاہتا اس کو رکھتا, کچھ کو منسوخ کرتا جو چاہتا, سمجھ گئے بات کو. اور پھر ابن عباس بیان فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ کہتے ہیں کہ جو آخری جو آپ کا سال تھا نا, وہ کان العام فرما کان العام الذی قبض فی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جس میں آپ کی وفات ہوئی ہے, اس سال جو ہے وہ دو دفعہ دور کیا گیا ہے آپ کے ساتھ, دو دفعہ, اسے عرضہ اخیرہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ عرضہ العرض الاخیرہ, آخری بار جو پیش کیا گیا قرآن کریم آپ کو سکھایا گیا, وہ جو آخری بار میں قرآن جو رکھا گیا نا, کہ وہ اس میں کیا رکھا گیا اور کیا منسوخ کیا گیا اور کیا اس کو قائم, وہ جو آخری بار تھا اس میں چند صحابہ تھے جو ان کو معلوم ہے, اس میں ایک زید بن ثابت تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور اسی طرح سے عبداللہ بن مسعود تھے, ان کو اچھی طرح سے معلوم تھا کہ یہ آخری دفعہ جو قرآن کریم اللہ کے رسول کے ساتھ دور ہوا ہے اس میں. اس لیے جب حضرت عثمان نے قرآن کریم کو جمع کیا ہے تو اس کا جو کمیٹی کا جو ہیڈ تھا وہ زید بن ثابت تھے,
رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی نگرانی میں سارا کام. اور انہوں نے پھر یہ ایک شرط لگائی کہ صرف وہی آیت اس میں شامل کی جائے گی مصحف میں جس کے جو کم از کم دو صحابہ کرام کے پاس لکھی ہوئی موجود ہوگی، دو گواہ ہوں گے. وہ آیات لائی جاتی رہیں. ایک آیت مبارکہ ایسی تھی کہ جو صرف حضرت خزیمہ کے پاس تھی رضی اللہ تعالیٰ، صرف ان کے پاس تھی. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، اس کا دوسرا گواہ نہیں مل سکا. لیکن انہوں نے کہا کہ چونکہ ان کی گواہی کو رسول اللہ نے دو بندوں کی گواہی کے برابر قرار دیا، اس لیے ان کو بھی ساتھ انہوں نے شامل کر لیا. سمجھ گئے؟ تو یہ اس طرح سے عرض اخیرہ میں پھر جتنی بھی دیگر صحابہ کرام کے پاس اپنے مصاحف جو ہے وہ موجود تھے نا، تو ان سب کو منسوخ کر دیا گیا. وہ بلکہ ان کو اکٹھا کر کے جلانے کی وجہ بھی یہی تھی تاکہ لوگ ایک قرآن پر سب جمع ہو جائیں ایک، اور کوئی یہ نہ ہو کہ قرآن کے نام پر دیگر چیزیں پھیلتی چلی جائیں، فتنے کا باعث بنے. تو لہٰذا الحمدللہ تعالی اللہ کا جو حکم تھا انا نحن نزلنا الذکر و انا له الحافظون، تو جمیع صحابہ کرام، کبار صحابہ کرام کے اجماع کے ساتھ، ان کی محنت کے ساتھ اللہ نے وہ سب وہ جمع کر دیا. قرآن کو ایک ثابت شدہ قرآن جو ہے ہمارے پاس محفوظ ہو گیا، اور قیامت تک کے لیے محفوظ ہے الحمدللہ تعالی. سینوں میں بھی محفوظ ہے، اور یہ اللہ کی شان ہے. یہ صرف مصحف میں نہیں ہے، بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوت العلم، بلکہ ایسی آیات بینات ہیں جو اہل علم کے سینوں میں ہیں، اہل علم کے سینوں میں. آج کوئی اگر مصحف میں تبدیلی کرنا بھی چاہے، ایسے کہ امریکہ نے کوشش کی تھی کہ جی ہم ایک پیسفل قرآن نکالنا چاہتے ہیں، اس میں ساری سورہ توبہ، سورہ انفال اور دیگر منافقون، جو منافقوں کی جو علامات تھیں، جہاد والی جو آیات تھیں قتال کی، وہ نکال کے کہتے ہیں یہ قرآن جو ہے نا یہ بڑا یہ امن والا قرآن ہے، اس کو ہمیں پروموٹ کرنا چاہیے. تو الحمدللہ لوگوں کے سینوں میں قرآن ہے. چھوٹے چھوٹے بچے، ایسے بچہ بیٹھا ہوا ہے نا، ان کے سینوں میں قرآن موجود محفوظ ہے. یہ اللہ کی شان ہے، اور قیامت تک کے لیے ہے الحمدللہ تعالیٰ. اور ہر لہجہ ہے، جتنے لہجے ہیں قرآن کریم کے تمام لہجات محفوظ جو قرآن کہلاتے ہیں. تو یہ اللہ کی حکمت تھی. تو وہ جو شخص تھا نا، جب آپ اس کو کہتے کہ لکھ لو، یہ بھی ٹھیک ہے یہ بھی لکھ لو، تو وہ مفتون ہو گیا. وہ کیا ہوا؟ مفتون. اچھا اچھا، یہ کیا بات ہوئی؟ یہ تو میں خود سے، میں نے اللہ کے رسول سے کہا تھا یہ لکھ لوں، تو اتفاقاً آپ نے فرمایا ہاں لکھ لو، ایسے بھی نازل ہوا ہے. تو اس نے یہ کہا، مرتد ہو گیا، اور کہنے لگا کہ یہ تو قرآن جو ہے وہ تو مجھ پر، میں بھی کہہ سکتا ہوں کہ یہ قرآن ہے، جو میں کہتا ہوں وہی اللہ کے نبی فرماتے ہیں ہاں یہی قرآن ہے. اور قرآن میں آیت نازل ہوئی ومن قال سأنزل مثل ما انزل اللہ، جو اس نے یہ کہا کہ میں بھی اللہ کے نازل کرنے کے منت میں بھی قرآن نازل کر سکتا، تو مرتد ہو گیا. اور پھر وہی شخص تھا کہ بعد میں پھر جب فتح مکہ ہوا، تو اللہ کے رسول نے نام لے کر حکم دیا تھا جن چار لوگوں کا اور دو عورتوں کا، کہ ان کو کہیں بھی ملے ان کو قتل کر دیا جائے. خاص طور پہ عبداللہ ابن خطل کے بارے میں کہا تھا کہ وہ لو وجد متعلقا باستار الکعبہ، اگر کعبہ کے پردوں کے ساتھ لٹکا ہوا ملے وہاں بھی اس کو مار دینا، وہ گستاخ رسول تھا. یہ سارے گستاخ رسول تھے جن کے بارے میں خاص حکم اللہ علیہ رسول نے عام معافی دے دی سب کو، جن کو معافی نہیں دی یہ سب گستاخ رسول تھے، جن کو معافی نہیں ملی اس دن اللہ کے رسول نے سب کو عام معافی دی. اس نے بھی تہمت لگائی رسول اللہ پاک، یہ تو ہمیں اللہ کی طرف سے باتیں کرتے ہیں کہ اللہ نے نازل کیا ہے تو میں بھی کر سکتا ہوں، تہمت ہی نا، تان تھا آپ کی نبوت میں. تو پھر اس کے بعد اس کو معلوم ہوا، یہ چھپ گیا، یہ چھپ گیا، بھاگ گیا، چھپ گیا. اور اس کے بعد جو ہے پھر یہ چھپا رہا. حضرت جب لوگ، یعنی حالت اطمینان والی ہو گئی اور لوگ جو ہیں وہ ٹھہر گئے، وہ جو ایک گرم جوشی ہوتی ہے قتال کی یا مزاحمت کی وہ ختم ہو گئی، تو یہ حضرت عثمان کے پاس گیا، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان کا یہ دودھ شریک بھائی تھا، رضائی بھائی تھا ان کا. کہنے لگا جی میں اسلام لایا ہوں، میں توبہ کر لی ہے، میں تائب ہو چکا ہوں، تو آپ مجھے اللہ کے رسول کے پاس لے جائیں، میری سفارش کر دیں، میری سفارش کر دیں. انہوں نے کہا اچھا میں کوشش کرتا ہوں. چنانچہ وہ اس کو لے کر اللہ کے رسول کی بارگاہ میں آئے. آپ تشریف فرما تھے، حضرت عثمان نے آ کر کہا کہ یا رسول اللہ یہ توبہ کر چکا ہے، اسلام لا چکا. ذرا غور کرنا ہے میری باتوں پر. آپ نے مرتد ہوا تھا، مرتد جب توبہ کر لینا واپس آ جائے تو یہ یا واجب ہے یا کم از کم مستحب ہے کہ اس کی توبہ کو مان لیا جائے، اسے قتل نہیں کیا جائے گا پھر، الا کہ وہ خاص اس کا کوئی جرم ایسا ہو، کیونکہ یہ گستاخ رسول تھا. لہٰذا اس نے توبہ بھی کر لی، اسلام بھی لے آیا. اب خیر ان کا عزت اور احترام سے نام لینا چاہیے، اس لیے کہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی بن گیا نا بعد. اور جو اسلام سے، اسلام کی حالت میں جن آنکھوں نے رسول اللہ کے چہرے کو دیکھ لیا، بس وہ کامیاب ہے. سبحان اللہ.
اس لیے احترام کرنا چاہیے. اس وقت بہرحال حالت یہ تھی کہ ابھی اسلام لائے ہیں, توبہ کر رہی ہے, حضرت عثمان لے کر آئے اور کہنے کہ یا رسول اللہ اس کی اور میری ماں, یعنی اس کی ماں جو تھی رضائی ماں, وہ مجھے دودھ پلایا کرتی تھی, اس کو دور کر دیا کرتی تھی, مجھے گود میں اٹھا لیا کرتی تھی, اس کو ویسے چلنے کے لیے چھوڑ دیا کرتی تھی, مجھ پر شفقت کرتی, اس کو اتنا پوچھتی نہیں تھی, اس نے اس کی ماں نے بہت احسانات کیے ہیں, تو میری درخواست ہے کہ آپ اس کے اسلام کو, اس کی توبہ کو قبول کر لیں اور اس کو معاف کر دیں. اللہ کے رسول نے اپنا چہرہ پھیر لیا. اب صحابہ میں کچھ موجود تھے لوگ انصار, حدیث میں آتا ہے کہ ان کی جو ہاتھ ہے نا اس طرح اپنی تلوار کے دستے پر اس طرح چلے گئے, اور وہ اللہ کے رسول کی صرف جنبش کے منتظر تھے, اس آنکھ کی حرکت کے جنبش کے منتظر تھے. لیکن چونکہ ادب کے یہ منافی تھا کہ وہ اللہ کے رسول سے ہم کلام ہے تو درمیان میں وہ کوئی کام کرتے, یہ ممکن نہیں تھا. اللہ کے رسول نے اعراض کیا, حضرت عثمان غنی دوسری طرف سے آ گئے, من ناحیت اخرى, یا رسول اللہ اس کو معاف کر دیں گے, اسلام لے آیا ہے, توبہ کر لی ہے, بہت شرمسار ہے. آپ نے پھر چہرہ مبارک پھیر لیا, پھر تیسری جہت سے آئے اور پھر یہ درخواست کی. آپ نے کہا ٹھیک ہے میں معاف کرتا ہوں, بیعت کر. آپ نے اس کے بعد کہا کہ تم میں سے کوئی رجل رشید نہیں تھا, میں تو اس انتظار میں تھا کہ تو یہ اٹھتا اس کی گردن اڑا دیتا. صحابہ کہنے لگے یا رسول اللہ ہمیں آپ کے نفس میں یہ بات تھی, ہمیں معلوم نہیں تھا, اگر ایسی بات تھی آپ ہمیں صرف اشارہ کر دیتے. بعض روایت میں, اب میرے ذہن میں لفظ نہیں آ رہا ہے اس وقت, کئی الفاظ وارد ہیں, اشارے کا لفظ بھی موجود ہے, ایما کا بھی ہے, ایما یعنی اوما یومی, ایما کا لفظ بھی ہے اشارہ, ایک لفظ اور ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہلکا سا, صرف یعنی ہلکا سا اشارہ, خفیف ترین, آنکھ کا ہلکا سا جھبکنا ہے, آپ اشارہ کرتے ہم اس کو اڑا دیتے. آپ نے فرمایا کہ نبی کی شان یہ نہیں کہ وہ آنکھ سے اشارے کرتا ہے, نبی اس طرح سے قتل کا حکم نہیں دیا کرتا. ٹھیک ہے, تو بہرحال وہ شخص مفتون کیوں ہوا؟ اس لیے کہ جب انسان ایسی مجالس میں بیٹھتا ہے, وہ تو خیر رسول اللہ کی مجلس تھی اور آپ پر قرآن کریم اترتا ہے, وہ قرآن لکھتا ہے اس وقت, تو ظاہر ہے کہ اس کے انوار ہیں. ایک اللہ کے رسول کے سینہ مبارک کا نور ہے, اور آپ کا نور جو آپ کا روحانی نور تھا, آپ مجسم تھے, بشر تھے, یعنی معاذ اللہ کہ آپ نور کے بنے ہوئے تھے, یہ بھی کفر ہے قرآن کریم سے, لیکن آپ کے انوار تھے اور حسن تھا, سبحان اللہ. یعنی حدیث میں آتا ہے کہ جب آپ مسکراتے تھے نا تو آپ کے جو یہ جو دندان مبارک تھے ان سے ایک نور نکلتا اور سامنے دیوار پر نظر آیا کرتا تھا, اور کبھی آپ کو غصہ آتا تو صحابہ کرام اس کو ظلال سے بیان کرتے ہیں, ظلہ کی جمع ظلال, بادل دیکھا نا کہ بدلی کا سایہ ہوتا ہے, تو چہرہ اتنا روشن تھا, اتنا مشرق اور منور چہرہ تھا کہ جیسے کوئی بدلی کا ٹکڑا درمیان میں حائل نہیں ہو جاتا سورج کی روشنی کے, اس طرح محسوس ہوتا تھا ان کو, سبحان. تو بہرحال یہ دکھ والی باتیں ہیں, آج ہم ان کی حرمت کا ہم پاسداری نہیں کر سکے, اس دور میں ایسا ممکن نہیں تھا. بہرحال انسان فتنے کا شکار ہو جاتا ہے جب انسان اپنی اوقات بھول جائے, پھر اس طرح کی باتوں میں اعتراض کرتا ہے, نسخ ہو گیا جی, یہ ایسے کہہ دیا, ایسے کہہ دیا, تو اللہ سے خوف ڈرنا چاہیے انسان کو. وہ شخص بھی اس وقت فتنے کا شکار ہو گیا, اور وہ آج بھی ایسے لوگ ہوتے ہیں, ذہین لوگ ہیں, کہ یہ جو غامدی وغیرہ اس طرح کے کئی لوگ ہیں یہ ذہین لوگ, لیکن جب تھوڑا بہت اپنے مطالعے سے پڑھا, کچھ لوگوں نے چیز کو دیکھا, وہاں بیٹھے چار باتیں, اچھا یہ تو مجھے پتہ نہیں کیا سمجھ میں آ گیا, یہ علماء سارے بیوقوف ہیں, محدثین نے ایسے بات کر دی, پھر انسان گمراہ ہو جاتا ہے, مفتون ہو جاتا ہے. جب تک انسان میں عاجزی رہے, علماء سے تمسک رہے, اپنی اوقات کو سمجھتا رہے, اور کبار علماء امت کے جو بڑے بڑے صحابہ اکرام تابعین ہیں ان کے ساتھ تمسک رکھے, پھر انسان میں عاجزی رہتی ہے اور وہ گمراہ نہیں ہوتا اللہ کی رحمت سے. الم تعلم ان اللہ له ملک السماوات والارض, شیسا فرما رہے ہیں کہ جس طرح اللہ کی تقدیر پر, اس کے حکم پر اعتراض نہیں کیا جا سکتا, اسی طرح سے اللہ تعالیٰ لفی ما یشرع لعبادی من الاحکام, اس کے حکم پر بھی اعتراض نہیں کیا جا سکتا. جو ان اللہ یحکم ما یرید, اللہ جو چاہے وہ حکم دے. فالعبد مدبر مسخر تحت اوامر ربه الدینیت والقدریہ, بندہ جو ہے وہ مدبر ہے, مسخر ہے, یعنی پوری طرح سے مجبور, مقہور ہے, اللہ کی تدبیر کے تحت ہے, وہ دینی اللہ کے اوامر ہوں یا اللہ کے قدری اوامر ہوں, اللہ نے اس کے بارے میں کیا فیصلہ کیا دنیاوی اعتبار سے, وہ اوامر ہوں یا دین کے اوامر ہوں, احکامات ہوں, وہ بندہ اس کے پابند ہے. دینی کو لوگ نہیں مانتے, یہ تو سارے مان لیتے ہیں نا, قدری والے, ہاں بڑے بڑے فرعون کہتے ہیں کہ میں یہ کر دوں گا, مکے لہرانے والے اب پڑے ہوئے ہیں نا لاش کی طرح, حرکت بھی نہیں کر سکتے,
سنا ایک ٹیکا لگتا ہے ریڑھ کی ہڈی میں کہیں, بیچارہ درد سے چیختا ہے اور بلبلاتا ہے, لوگوں کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے, جو دیکھتے ہیں ان کے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. یہ اللہ کے وامر قدریہ ہیں, سمجھ گئے ہیں بات کو؟ جب چاہتا ہے جس کو چاہتا ہے مار دیتا ہے, اس کو چاہتا ہے زندہ کر دیتا ہے, اس کو چاہتا ہے شفا دیتا ہے, اس کو چاہتا ہے بیمار کر دیتا ہے. یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی ویرزق من یشاء بغیر حساب. فما له والاعتراض, تو بندے کے پاس ہے کیا کہ وہ اعتراض کرے؟ وہو ایضا ولی عبادی, پھر ان تمام اختیارات اور طاقت کے باوجود اللہ کی رحمت ہے کہ بندوں کا وہ ولی بھی ہے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, نعم المولا ونعم النصیر. ولی جو ہے نا, اللہ نے کہا کہ اے ایمان والو, لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء, میرے دشمنوں کو اور اپنے دشمنوں کو ولی نہ بناؤ میرے علاوہ, مومنین کے علاوہ. لا تتخذ المؤمنون الكافرین اولیاء من دون المؤمنین, مؤمن مومنوں کو چھوڑ کر کافروں کو دوست نہیں بناتے. مومنوں کا دوست کون ہے؟ اللہ. واللہ ولی المؤمنین, ان ولی اللہ, بے شک میرا ولی کون ہے؟ اللہ. الذی نزل الکتاب الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون فیتولاہم فی تحصیل منافعہم. ولی وہ ہے کہ جو تمام, شیخ صاحب نے تفسیر کی ہے اس کی بڑی شاندار انداز میں, کہ اللہ تمام ذمہ دار ہوتا ہے ان کے تمام ان چیزوں کا جو ان کے لیے نفع بخش ہیں, کہ اللہ ان کو حاصل کر کے دے گا, اللہ ان کو ان کے لیے لے آتا ہے, یہ ولی ہے. وینصرہم فی دفع مضارہم, اور جو چیز ان کے لیے نقصان دہ ہے, ضرر رساں ہیں, اللہ ان کو ان سے دور کرتا ہے, ان کے مقابلے میں, خوف کے مقابلے میں, دشمن کے مقابلے میں اللہ ان کی مدد کرتا ہے. فمن ولایتہ لہم ان یشرع لہم من الاحکام, اللہ کی جو محبت اور دوستی ہے اپنے بندوں کے لیے, ان میں سے یہ بھی ہے کہ ان کے لیے وہ ایسے احکامات شریعت میں جاری کرتا ہے, مشروع فرماتا ہے. ما تقتضیہ حکمتہ ورحمتہ بہم, جو اللہ کی حکمت اور اس کی رحمت جو اپنے بندوں کے ساتھ ہے وہ تقاضا کرتے ہیں کہ بندوں کے لیے ایسے احکامات اتارے جائیں جس میں بندوں کی مصلحت ہے. نماز پڑھنے میں اللہ کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ پانی کا گلاس ہے, اگر آپ کو پینا ہے آپ اس کو دائیں ہاتھ سے پی لیں, بیٹھ کر پی لیں, بسم اللہ پڑھ کر پی لیں بسم اللہ, اور اس کو ایک دم سے سارا گلاس نہ چڑھائیں, اس کو اطمینان سے کچھ سانس میں پی لیں. یہ جو حکم ہے اس میں اللہ کا کیا فائدہ ہے؟ اللہ پیتا ہے, وہ کھاتا ہے, وہ تو نہیں کھاتا ہے, معذرت نہ پیتا ہے. اس میں ہماری مصلحت ہے. جتنے احکامات ہیں, عبادات ہیں, جتنے احکام, سب میں ہمارا فائدہ ہے. لیکن یہ اکڑتا ہے انسان, ٹھیک ہے. ابھی یہ ایل جی بی ٹی والا معاملہ دیکھ لیں, اب مرد کو اللہ نے مرد بنایا, اللہ کہتا ہے عورت نہ بن, یہ کہتا ہے میں عورت بن رہا ہے. مجھے عورت بننے میں اسی کیا مصلحت ہے سوائے ذلت کے, اپنی اصل تبدیل کرنے کے اور اس گند میں جانے کے جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. مرد کہے جی میں نے عورت بننا ہے, عورت کہے میں نے مرد بننا ہے. یہ تمام جو سوچیں ہیں, جب انسان اللہ کو چھوڑتا ہے پھر اس طرح سے ان انتہاؤں میں چلا جاتا ہے. ومن تأمل ما وقع فی القرآن والسنہ من النص عرف بذلک حکمۃ اللہ ورحمتہ وعبادہ, اور جس نے قرآن کریم میں غور کیا, سنت میں غور کیا کہ نسخ کی حکمت کیا ہے. یہ حکم پہلے آیا, بعد میں اس کو اٹھا لی. شراب کا حکم پہلے تھا نا کہ یہ حلال ہے, پھر اس کو بتدریج آہستہ آہستہ اس کو مکمل طور پہ حرام کر دیا گیا. اس طرح سے دیگر ہیں, گھریلو غذا ہے اور دیگر اس طرح کی چیزیں ہیں جن کے اندر نسخ جو ہے واقع ہوا. تو اس سے اللہ کی رحمت اور اس کی حکمت معلوم ہوتی ہے. وَإِصَالِهِمْ إِلَى مَصَالِحِهِمْ, اور اسی طرح سے اللہ ان کی مصلحت ہیں ان کو پہنچاتا ہے, یہ معلوم ہوتا ہے. من حیث لا یشعرون بلطفہ, اس انداز میں کہ اللہ کے اس فضل کو, اس کی جو شفقت اور رحمت ہے بندوں پر, اس کو بندے پہچان بھی نہیں پاتے کس طرح سے ہوتی ہے, لیکن وہ موجود ہے الحمد للہ تعالیٰ. اور یہ بات ایک ذہن میں رکھیے کہ جب انسان اللہ کے حکم کے سامنے سر تسلیم خم کر دینا, کئی بار ایسے ہوتا ہے. دیکھیے ہر انسان کی آزمائش ہوتی ہے, یہ ہونی ہے, یاد رکھیے. دینی احکام آپ میں جتنے لوگ بیٹھے ہیں مجھ سمیت, ہر شخص کی زندگی میں ایسے کچھ اوقات آئیں گے, کچھ ایسے احکامات آئیں گے کہ جہاں اس کا دماغ ایک دفعہ معاف ہو جاتا ہے, یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا, یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ اس کا یہ حکم کیسے ہو سکتا ہے, یہ تو نہیں ہونا چاہیے تھا, بولے شبہات آئیں گے, یہ کیا ہے. تو اللہ نے آزمانا ہے, اللہ نے آزمانا ہے کہ تو اپنی عقل کو مطمئن کرنا چاہتا ہے ہر جگہ پر, یہ میرے حکم کے آگے سر جھکاتا ہے. اور میں آپ کو یہ نسخہ بتا رہا ہوں, میرا نسخہ نہیں ہے, قرآن کریم کا یہ نسخہ ہے. فرمایا میں یؤمن باللہ یہدی قلبہ, جو اللہ پر ایمان لاتا ہے اللہ اس کے دل کو ہدایت دے دیتا ہے. آپ جب کسی مسئلے پر الجھ جائیں نا,
پوچھا آپ نے علماء سے سمجھا, تمسو کیا, سمجھ نہیں آیا, دو رکعت نفل پڑھے, اللہ کے آگے جھک جائیں اور دعا کریں کہ یا اللہ مجھے سمجھ آئے نہ آئے تیرا حکم ہے, میرا سر جھکا ہوا ہے. ممکن ہے اسی سجدے میں آپ کا سینہ کھل جائے اور آپ کو وہ اللہ حکمت سمجھا دے, سبحان اللہ, کہ جو آپ کو نہ صرف یہ کہ مطمئن کر دے بلکہ کئی علماء کے پاس بھی وہ حکمت اس چیز کی نہ ہو جو آپ کے پاس, یہ اللہ کا اس کی رحمت ہے. لیکن پہلے جھکنا پڑتا ہے, مشروط نہ کریں, کنڈیشنل نہ کریں کہ نہیں پہلے مجھے سمجھ آئے گا نا, پہلے میں مانوں گا, میں چیک کروں گا, پھر میں دیکھوں گا کیا کرنا ہے. جب ثابت ہو جائے کہ اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے, وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن اللہ, ہم نے نہیں بھیجا رسول کسی کو سوائے اس کے کہ وہ اس کی اطاعت کی جائے اللہ کے اذن سے, تو ہمارا کام صرف یہ ہے. اللہ آپ فرما رہے ہیں کہ تم نے جو یہ اعتراض کرنا شروع کر دیا, نسخ ہو گیا, یہ حکم کیوں تھا, پہلے کیوں تھا, بعد میں کیوں تھا, تم اس کو مانتے ہو یا نہیں مانتے؟ اللہ کی حکومت کو, اس کی بادشاہت کو, اس کی تقدیر کو, خواہ وہ عوامر شرعیہ ہیں, عوام کونیہ ہیں, قدریہ ہیں, ان کو مانتے ہو یا نہیں مانتے؟ اگر نہیں مانتے, ام تریدون ان تسألوا رسولکم کما سئل موسیٰ من قبل, یا تم یہ چاہتے ہو کہ تم اپنے رسول سے ایسے سوالات کرنا شروع کر دو جیسے کہ موسیٰ سے سوال کیا تھا, سوالات جو ہے وہ کیے گئے. یعنی سوالات کی بھی قسمیں ہیں نا, کچھ سوالات ہوتے ہیں صرف بطور ضد کے, تعصب, عناد ہے, تکلف ہے, خام خواہ اپنی برتری ثابت کرنے کے لیے. کئی لوگوں کے سوال ہمارے پاس لوگ آتے ہیں نا, تو کچھ لوگ ایسے ہیں کہ ان کے سوال سے معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ کچھ پوچھنا نہیں, کچھ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں, پوچھنے کے بجائے کچھ ثابت کرنا مقصود ہوتا ہے, یا اپنی علمیت دکھانا مقصود ہوتا ہے, یا بتانا مقصود ہوتا ہے کہ فلاں چیز غلط ہے, یا یہ بتانا مقصود ہوتا ہے کہ میں نے بڑا اچھا سمجھ لیا ہے اس بات کو, مجھ سے بہتر کوئی اس بات کو جانتا ہی نہیں. یہ تمام چیزیں فضول ہیں دین میں. سوال کرنا ہے تو آپ سوال سیکھنے کے لیے کریں, فہم کے لیے کریں, الجھے نہیں. آپ کو سمجھ آتا ہے ٹھیک ہے, ایک عالم سے سمجھ نہیں آیا, اس کی توہین کرنے کے بعد دوسرے کے پاس چلے جائیں, اس سے سوال کر لیں. انشاءاللہ اگر آپ کی نیت اچھی ہے اللہ آپ کو بات سمجھا دے گا, اللہ آپ کے دل میں اس کا فہم اتار دے گا. لیکن جو تعنت اور تکلف ہے اور سوال برائے سوال, انہیں کہتے ہیں غلوطات, یعنی ایسے الٹے سیدھے سوالات کرنا اور بحث برائے بحث کرنا, تو یہ بات بالکل جو ہے وہ فضول ہے. اور اس طرح کے سوالات میں آپ کو عرض کروں, جتنے بھی سوالات ہیں نا, وہ ان کے اندر ہی اس کی اپنی بیوقوفی نمایاں ہو جاتی ہے. سوال کے اندر بیوقوفی نمایاں ہو جاتی ہے. جیسے کسی نے سوال کیا کہ یہ کیا اللہ اپنے جیسا ایک اور بنا سکتا ہے, اور بڑا یہ سوال سمجھتے ہیں, بہت بڑا سوال کر لیا. ہم کہتے ہیں جی جو بنا سکتا ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ بنا سکتا ہے, ایک وہ ہے جو بنائے گا اور ایک وہ ہے جو جس کو بنایا جائے گا, تو آپ کے سوال میں ہے. ہاں جی ہے. تو پاگل آدمی جو بنا رہا ہے وہ کیا ویسا ہو سکتا ہے جیسے بنایا جا رہا ہے؟ فرض کرو کہ وہ ویسا ہی بنا دے جیسا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے, تو پھر بھی وہ بنا ہوا ہے, ایک بنانے والا ہے. افم یخلق کما لا یخلق, جس نے بنایا ہے وہ کیسے ہو سکتا ہے جس کو بنایا گیا ہے اس کے برابر؟ سوال پہ غور کرنا, سوال کے اندر ہی تناقض موجود ہے. جتنے بھی اس طرح کے سوال ہیں سب کے اندر ان کے اپنے تناقض موجود ہے, اور جہل ان کا نمایاں ہو جاتا ہے. اس لیے اس کا فائدہ نہیں ہے. اس طرح کے دیگر چیزیں ہیں اور سوالات ہیں. تو ینہى اللہ المؤمنین او الیہود بأن یسألوا رسولہم کما سئل موسیٰ من قبل. شیخ صاحب فرماتے ہیں کہ اللہ نے مومنوں کو اور یہود کو, کیونکہ یہاں پر مومنوں کا بطور خاص ذکر اس لیے کیا کہ یہاں پہ ہماری امت کے لوگوں کا سوال ہے نا, مثال دی ہے موسیٰ کے ساتھ جو معاملہ کیا ان کی قوم نے علیہ الصلاۃ والسلام, اور یہود کو بھی کہ وہ بھی ہمارے نبی کریم سے سوال کیا کرتے ہیں ایسے. بأن یسألوا رسولہم کما سئل موسیٰ من قبل, کہ اپنے رسول سے ویسے سوال نہ کریں جیسے کہ موسیٰ سے سوالات کیے گئے اس سے پہلے. والمراد بذلک اسئلۃ التعنت والاعتراض, اس سے مراد وہ سوالات ہیں جن میں اعتراض ہے, جن میں تشدد ہے, جن میں جو ہے وہ ضد ہے, ہٹ دھرمی ہے. کما قال تعالی, جیسے کہ اللہ نے فرمایا, یسألوک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتابا من السماء فقد سألوا موسیٰ اکبر من ذلک فقالوا ارنا اللہ جہرا. تو اس سے اہل کتاب یہ کہتے ہیں کہ ہم پر ایسی کتاب اتار آسمان سے. یہ کئی بار یہ کہتے تھے کہ ہمارے پاس جو ہے نا کتاب آسمان سے اتار, سیدھی نظر آئے اترتی ہوئی, یہ کتاب اتری ہے. اللہ نے فرمایا وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْطَاسٍ فَلَمَسُوهُ بِأَيْدِيهِمْ لَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ. ہم اگر اتار بھی دیں نا سری صفحات آسمان سے, اپنے ہاتھوں سے چھو کر اس کو دیکھ بھی لیں, تب بھی کہیں گے یہ تو جادو ہو گیا. اگر یہ آسمان پر چڑھ بھی جائیں نا, لَظَلُّوا فِي يَعْرُجُونَ قَالُوا إِنَّمَا سُكِّرَتْ أَبْصَارُنَا بَلْ نَحْنُ قَوْمٌ مَسْحُورُونَ. ان کو اگر آسمان پر چڑھا بھی دیا جائے کہ اوپر جا کر دیکھ لو حقائق کو, تب بھی کہیں گے ہماری تو آنکھیں جو ہیں وہ ان کو بس ان پر کچھ کر دیا گیا, بدہوش کر دیا گیا. جس نے ایمان نہیں لانا وہ ایمان لے کر نہیں آئے گا دنیا میں, کچھ بھی ہو جائے.
تو اللہ نے کہا کہ اپنے نبی سے کہ موسیٰ سے اس کی ان کی قوم نے اس سے بڑا سوال کیا موسیٰ علیہ السلام سے کیا ارین اللہ جہرتن ہمیں اللہ دکھا سامنے اللہ ایسا نظر آئے بالکل ظاہر میں ورنہ ہم نہیں مانتے وقال تعالی اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبدل لکم تسؤکم اے ایمان والو ان چیزوں کے بارے میں سوال مت کرو اگر ان کو ظاہر کیا جائے بتایا جائے تو میں پھر تمہارے لیے وہ تکلیف دہ بن جائے دیکھیے نا نبی کریم نے فرمایا کہ حجو حج کرو ایک شخص نے سوال کیا کیا ہر سال حج کرنا ہے جی تو آپ نے اس کو ڈانٹا کہ یہ کیا سوال ہے حج کرو کا مطلب کیا ہے حج کر لو ختم ہوگی بات اگر آپ نے ایک بار حج کر لیا میں کسی سے اگر کہتا ہوں کسی بچے سے کسی بھائی سے بھائی پانی لا دیں تو کیا وہ کہے جی کتنی بار لے کر آؤں یہ کوئی عقل والا سوال لوجیکل کوشچن تو نہیں اگر رسپانس تو نہیں ہے نا مطلب ہے ایک بار کر لیا پورا ہو گیا ہر سال کریں جی کتنی باری کرنا ہے جی مولوی صاحب آپ نے سوال کر لیا جواب جس سوال میں احتمال ہے جو چیز ظاہر ہے اس پہ عمل کر لیں بس اللہ کے رسول نے حدیث میں فرمایا کہ دعونی ما ترکتکم جب میں تمہیں سے کوئی بات کہتا ہوں خاص طور پر نزول وحی کے زمانے میں جب وحی نازل ہوتی ہے نا تو فرمایا کہ ان اعظم المسلمین جرما من یسأل عن شیء لم یحرم فحرم من اجل مسألته کہ مسلمانوں میں سب سے بڑا جرم والا شخص وہ ہے کہ ایک چیز کے بارے میں سوال کرتا ہے ایسے ہی بلا جواز تو وہ ابھی چیز حرام نہیں کی گئی ہے لیکن اس کے سوال کی وجہ سے وہ حرام کر دی جائے خاص طور پر نزول وحی کے زمانے میں تو آپ نے فرمایا کہ دعونی ما ترکتکم یا ذرونی ما ترکتکم جو میں تمہیں سے بات کہتا ہوں نا اس کو بس اسی طرح قبول کر لیا کرو مجھ سے مزید سوالات نہ کیا کرو کہ ایسا کیوں ہے ایسا کیوں نہیں یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے اور آپ نے فرمایا کہ تم سے پہلے جو لوگ تھے ان کو اسی طرح کے سوالات نے اور انبیاء سے اختلاف نے ہلاک کیا پھر فرمایا کہ اذا نہیتکم عن شیء فاجتنبوا اب ذرا غور کیجئے صحیح بخاری کی روایت ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں جب میں تمہیں کسی کام سے منع کروں اس کو چھوڑ دو واذا امرتکم بشیء فاتوا منه ما استطعتم اور جب میں تمہیں کسی کام کا حکم دوں تو اپنی پوری استطاعت اور قدرت اور طاقت کے مطابق اس کو بجا لاؤ جہاں قدرت نہیں ہے اللہ معاف کر دے گا کھڑے ہو کر نماز پڑھ سکتے ہو ٹھیک ہے نہیں بیٹھ کے پڑھ لو نہیں لیٹ کے پڑھ لو نہیں پڑھ سکتے اشارے سے پڑھ لو بحث نہ کرو جو حکم مل گیا ہے اس پر عمل کر لو جو منع کر دے اسے رک جاؤ رکنے میں کیا خرچ ہوتا ہے رکنے میں نہیں کہا استطاعت کے مطابق کر لو اس لیے کہ رکنے میں کوئی استطاعت نہیں چاہیے کرنے میں استطاعت چاہیے نا رکنے میں کیا نہ کرو مولانا صاحب میرا دل بہت کرتا ہے اپنے کچھ بھائیوں سے مال کے ساتھ کہ میں داڑھی رکھ لوں لیکن آپ دعا کیجئے اللہ توفیق دے گا بھائی آپ کو کس نے داڑھی تو خود بخود آتی ہے آپ نے تو نہیں کھینچ کے نکال لی آپ لوگوں نے کہ ہارمونل تھراپی کرنی ہے کہ اس لیے داڑھی نکلے گی پھر رکھیں آپ رکھ لیں اللہ نے دیا رکھ لیں اس کو آپ دعا کریں دعا کا کوئی فائدہ نہیں ہے دعا کا فائدہ تب ہوتا ہے جب انسان خود نیت کرے اور عمل کرنا چاہے خود اگر نیت نہ کرے عمل نہ کرنا چاہے دعا کیا کر کچھ بھی نہیں کر لے مولانا صاحب دعا کرے کہ میں بھی گانے گانا چھوڑ دوں میں سب کچھ ٹھیک دعا کرتے ہیں اذا نہیتکم عن شیء فاجتنبوا سود کھانا چھوڑ دو پتہ ہے حرام پتہ لگ گیا ہے نا حرام ہے جرم چھوڑ دو اللہ کے رسول فرماتے ہیں اذا نہیتکم عن شیء فاجتنبوا جب میں کسی کام سے منع کروں چھوڑ دو اس میں استطاعت کا معاملہ نہیں ہے کہ میرے پاس استطاعت نہیں ہے کیوں استطاعت نہیں ہے چھوڑنا ہے کرنا تو نہیں ہے ہاں جب کسی کام کو کرنے کا حکم دیا جائے تو پھر اپنی پوری طاقت کے مطابق فتقوا اللہ ما استطعتم شیخ صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ اس سے جو ہے ایسے سوالات منع کیے گئے ہیں وقال تعالیٰ یہ آیت فرمائی فہاد ہی و نحبہا ہی المنہی عنہا اس طرح کے سوالات منع کیے گئے جو بطور ضد ہوں اور اعتراض ہوں اما سؤال الاسترشاد و تعلم ہاں وہ سوالات جن میں انسان کوئی چیز سیکھنا چاہتا ہے کوئی علم حاصل کرنا چاہتا ہے اس کے بارے میں کوئی حرج نہیں ہے بلکہ وہ اچھی بات ہے اس کے بارے میں شیخ صاحب کہتے ہیں فہذا محمود یہ تو قابل تعریف ہے قد امر اللہ به اللہ نے اس کا حکم دیا کما قال تعالی فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون ٹھیک ہے کچھ لوگ کہتے ہیں جی ہم نے تقلید کرنی ہے ہم نے کسی ایک بس مولوی صاحب کو پکڑ لینا ہے ان کے پیچھے چلنا ہے جو کہیں گے وہی ہم کریں گے تو بات یہ ہے کہ ہر انسان اپنے اپنے علم کے مطابق کسی نہ کسی کا انتخاب کرتا ہے سوال کرنے کے لیے ایسا ہی ہے نا اس کو وہ سمجھتا ہے کہ عالم دین ہے لیکن جب اس کو معلوم ہو کہ یہ میں نے جو بات سمجھی ہے اس کے بالمقابل کسی اور کے پاس دلیل ہے اور وہ زیادہ بات مجھے قوی معلوم ہوتی ہے اس کے اپنے علم کے مطابق تو اس پر واجب ہے کہ وہ حق کی طرف رجوع کرے کسی ہستی کو یہ اللہ کے رسول کے سوا کسی ذات کسی ہستی کو یہ
حق حاصل نہیں ہے کہ جو وہ کہے جو وہ کرے وہ قابل اتباع ہو. ہر انسان کی بات کو لیا بھی جا سکتا ہے، رد بھی کیا جا سکتا ہے. صحابہ کرام بھی بہت سی باتیں ان کے علم میں نہ ہوتی، صحابہ کرام سے پوچھتے، عام صحابہ کرام سے سوال کرتے، ان سے سیکھتے. یہی فرمایا شیخ صاحب نے، فرمایا کہ فقد جو اچھے سوالات ہیں جن میں استرشاد ہے، یعنی استرشاد کا معنی ہوتا ہے کہ رشد طلب کرنا، ہدایت طلب کرنا، کوئی فائدے کی بات معلوم ہو، تعلم اور سیکھنے کے لیے سوال کرنا. ہاں سیکھنے کے لیے سوال کیا کرنے، علماء کے پاس جب آئیں تو سیکھنے کے لیے سوال، اور اپنے ذہن کی جو چین چل رہی ہوتی ہے نا، جو لمبی چل رہی ہے، اس کو ذرا بند کر لیا کریں، اس کے بعد سوال کریں، اور بالکل دل کھول کے انشاءاللہ بات سمجھ میں آئے گی. جو انسان سیکھنا نہیں چاہتا نا، وہ سیکھ نہیں سکتا. میں نے دیکھا ہے زندگی میں جس انسان میں عاجزی ہے نا، جو ہر کے ساتھ بیٹھ جاتا ہے، چھوٹا ہے بڑا ہے، اہل علم کے مجالس میں یا بچے بیٹھے ہوئے ہیں، میں کیوں بیٹھوں، بیٹھ جاؤ، خیر کی بات ہے، ان سے سیکھ لو. کبر نہیں ہونا چاہیے انشاءاللہ، اگر تکبر نہیں ہوگا اس کا سینہ کھل جائے گا اور اس کا علم ترقی کرتا رہے گا باذن اللہ تعالیٰ. تو فصل اللہ ذکر ان کو تم لاتا ویقر علی، اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کو اللہ نے ان کو صحابہ کرام کے سوالات کو اور مومنین کے سوالات کو جو علم کے لیے ہوں ان پر ان کو برقرار رکھا ہے. یقر علی، اللہ نے ان کو ان پر قائم رکھا ہے کہ اس میں حرج نہیں ہے ان سوالات میں. جیسا کہ قرآن میں آتا ہے کما فی قولی یس النکا عن الخمر والمیسر، کہ یہ آپ سے پوچھتے ہیں، سوال کرتے ہیں کس بارے میں، خمر کے بارے میں، جوئے کے بارے میں، ٹھیک ہے. اور خمر کا مطلب کیا ہے؟ ہر وہ چیز جو نشہ آور ہے، جو نش اس میں اسکار ہے، سکر، نشہ آور چیز ہے نا. تو اس دور میں یہ نبیس گندم یا کھجور سے جو بنائی ہوئی شراب تھی وہ ہوا کرتی تھی نا، تو آج اس کی بہت سی قسمیں آ گئیں، جیسے کہ جو نشئی حضرات ہیں ان کی بہت سی قسمیں آ گئیں نشے کی، مختلف قسموں کے مطابق. تو اس لیے اب نشے میں ہم دیکھیں گے کہ جس شے میں خمر موجود ہے، یہ اسکار، اسکار نشہ کرنے کی جو وصف موجود ہے نا، وہ شے بھی شراب کی بنے، جو خمر العنب ہے اس کی بنے، وہ کیا ہو جائے گی؟ وہ حرام ہو جائے گی جس شے میں اسکار موجود ہے. یہ شریعت کا حسن ہے، یہ قیامت تک کے لیے شریعت نے ایک حکم دیا، اور سبحان اللہ قیامت تک کے لیے اس وصف کے مطابق چیزوں کو ہم دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. جیسے الکوہول ہے، اس طرح دیگر چیزیں ہیں، یہ علامات ہیں کہ اس میں اسکار موجود ہے، اس کو دیکھا جائے گا. اگر وہ خمر ہے، اس پر خمر کا اطلاق کرتے ہیں لوگ کہ وہ نشاور ہے، تو وہ حرام ہو جائے گی. بہرحال اس طرح سے جوا، اس کی مختلف شکلیں ہیں، جوئے کی شکلیں ہیں مختلف، اس کی بہت سی آج کل انشورنس بھی اس کی ایک شکل ہے، یا تکافل جو اسلامک انشورنس کہلاتی ہے، وہ بھی اس کی ایک ترقی یافتہ شکل ہے، اس میں اسلامک ٹچ بھی ہے ساتھ. لیکن تفصیل میں جائیں گے تو وہی میسر ہے، اور میں یہ علی وجہ البصیرت کہہ رہا ہوں، فائنینس کے جو اس کے اندر اصول ہیں ان کے مطابق کہہ رہا ہوں. یہ تمام شکلیں جدید شکلیں ہیں، نام بدلے، ہاں یہ ضرور ہے کہ نام بدل لیتے ہیں لوگ. اس لیے اس بارے میں سوال کرنا چاہیے، علماء سے پوچھنا چاہیے، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں. یہ علم حاصل کرنے کے لیے سوالات ہیں. وہ سرون کان الیتامہ، یتیموں کے بارے میں تجھے سوال کرتے ہیں، وہ نحو ذلک. علماء کانت المسائل المنہی عنہا مذمومہ، اور فرمایا کہ جب وہ مسائل، وہ سوالات کہ جن سے منع کیا گیا ہے، وہ مذموم ہیں، تو یعنی اس حد تک مذموم ہیں کہ قد تصل بصاحبیہ للکفر، کہ بندے کو کفر تک پہنچا دیتے ہیں. یہ حقیقت ہے، بہت سے سوالات ایسے ہیں. یعنی کہ امام ابن قیم رحمہ اللہ تعالیٰ کا واقعہ آتا ہے، سبحان اللہ کیسے کیسے اللہ نے بصیرت دی ان لوگوں کو. کہتے ہیں کہ میں اپنے استاد جو ہیں ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالیٰ، ان سے میں اکثر سوال کیا کرتا تھا، تو یہ شبہ وارد ہوا ہے، استاد جی مجھے یہ شبہ وارد ہوا، اس شبہ کا کیا حل ہے؟ تو مجھے ایک دن انہوں نے کہا کہ دیکھو، اپنے دل کو جو ہے نا، وہ شبہات والے جو سوالات ہیں ان کے لیے اسفنج نہ بناؤ کہ ابزارب کرتے رہو. شبہ آیا دل پکڑ، اچھا یہ اب کیا ہوگا، اب کیا جواب، یہ کام نہ کرو. ہر شبہ، ہر سوال اس قابل نہیں ہوتا کہ آپ اس پر غور کریں، توجہ دیں. لوگ کہتے ہیں یہ سننے سے کیا فرق پڑے گا. ہمارے علماء جو تھے نا، محدثین متقدمین، وہ بدعتی حضرات کو، بدعتی لوگوں کو سننا بھی نہیں کرتے تھے. حسن بصری کے پاس صحیح واقعہ ہے، ایک شخص آیا تھا اہل بدعت میں سے، ان سے آ کر بات کرنے لگا. انہوں نے کہا میرے سے، میرے پاس مت بیٹھو، میں تمہاری بات نہیں سننا چاہتا. اس نے کہا جی میں آپ کو قرآن کی آیت سناتا ہوں. انہوں نے کہا میں تم سے قرآن بھی نہیں سننا چاہتا، کیونکہ تمہاری بات ایسا نہ ہو کوئی شبہ ایسا پیدا کر دے میرے دل میں. اور خام خام میں اس میں سلف صالحین جو ان کو اللہ نے امامت دی تھی نا، اس امامت کی وجہ یہ تھی کہ ان کے دل میں صفا انتہائی حد تک موجود تھا، دل میں شفافیت تھی. وہ اپنے دلوں کو فضول سوالات، یہاں پہ کیا ہر ایک مولوی کو، ہر جعلی یوتھ جو کیا کہتے ہیں گوگل مفتی کو، اور جتنے یہ نکلے ہوئے ہیں جیل میں ٹائپ جو بھی سارے ہیں،
سنتے باقی ہم جی علم حاصل کرنے کے لیے. آپ کے پاس کوئی صلاحیت ہے کہ آپ امتیاز کر سکے؟ قرآن آپ نے نہیں پڑھا ہوا, حدیث آپ کو نہیں آتی. جن کے سینوں میں جو ہیں وہ ہزاروں حدیث ذخیرہ تھی, محفوظ تھی, جن کے سینوں میں قرآن تھا, صحابہ کرام کے تابعین کے ہزاروں آثار اپنی سندوں کے ساتھ محفوظ تھے, وہ کہتے ہیں کہ بدعتی کے پاس نہ بیٹھا کرو, ان شبہات سے دور رہو, ان کے مجالس کو اختیار نہ کرو. علماء نے لکھا ہے باقاعدہ, موضوع ہے ایک, انہوں نے بیان کیا کہ کثرت مخالطت الناس, لوگوں کی زیادہ لوگوں سے بیٹھنا, ہر ایک کو دیکھنا سننا, یہ چیزیں جو ہیں انسان کے ایمان میں یہ زنگ ڈال دیتی. یہ مفتی صاحب اتنے سمجھدار ہوں گے, یہ تحقیق کریں گے جی, اپنے جہل کے بعد یہ تحقیق کریں گے فلاں کو سن, اور یقیناً ان صحبتوں کا اثر ہوتا ہے. اس طرح کی صحبتیں جب آپ کسی ایسے بندے کے ساتھ بیٹھیں گے جو دنیا پرست ہے, شہرت پسند ہے, پرست ہے, تو آپ کو پہلے لگے گا کہ یار اس کے اندر کچھ معاملہ گڑبڑ ہے, کیونکہ آپ کے دل میں ایک فطری نور اور ایک جو اللہ نے آپ کو دیا ہوا ہے نا, ایک آلہ دیا ہوا اندر محسوس کر لیتا ہے. لیکن بعد میں جب آپ بیٹھنا شروع کریں گے پھر آپ کو وہی جو پہلے برا تھا آہستہ آہستہ اچھا لگنا شروع ہو جائے گا, آپ اس کی تعریف کریں گے. اور یہ اکثر لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے, آپ دیکھ لیجیے کئی لوگ یہاں سے جاتے ہیں, اللہ کے رسول نے فرمایا, یہ اس کی بڑی اہم یہ اس کی مثال ہے, آپ نے فرمایا کہ انا بری ام من کل رجل یقین بینا فہران المشرقی, کہ میں ہر اس شخص سے بری و ذمہ ہوں, بیزار ہوں کہ جو مشرقین کے درمیان رہتا ہے جا کر. مجھے سوال آیا چند دن پہلے کہ جناب یہ یہ مسئلہ ہو گیا ہے, یو کے میں سے اکثر ہمارے بھائی جو باہر ہیں وہ سوال کرتے ہیں, عجیب و غریب سوال ہوتے ہیں. اور سوال کیوں عجیب و غریب ہوتے ہیں؟ اس لیے کہ وہاں کا قانون ایسا ہے جس کو آپ نے قبول کیا ہے کہ جی ہم اس لاء کو مانتے ہیں, آپ نے نیشنلٹی لی, آپ کو اچھی جو ہے وہ زندگی چاہیے. اللہ کہتا ہے من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة, جو تم میں سے مرد ہے یا عورت ہے جو ایمان لاتا ہے, نیک اعمال کرتا ہے, ہم اسے بہترین زندگی دیں گے. کہتے ہیں نہیں, وہاں لائف بڑی زبردست ہے. آپ نے دیکھا نہیں مولانا صاحب, آپ وہ ہم ویسے کلمہ نہیں پڑھا انہوں نے, لیکن واہ زندگی تو وہاں پہ ہے نا. یہ کلمہ کفر ہے, یہ پتا ہے آپ کو, یہ معلوم ہونا چاہیے. ایک کافر انسان جس نے کلمہ نہیں پڑھا ہوا, جو اپنے رب کو نہیں پہچانتا ہے, اس حد تک جاہل ہے, مشرک ہے, ملحد ہے, اسے یہ کہنا کہ وہ بڑی اچھی زندگی ہے, آپ کو کلمہ نہیں پسند پڑھا ہوا, ذرا سوچیں کیا کہہ رہے ہیں. اور میری بات ایک کبار علماء نے کہا تھا, فتویٰ دیا ہوا کہ یہ کلمہ نہیں کہنا چاہیے. اس لیے یہ اس کے اثرات ہیں کہ وہاں جاتے ہیں جناب, اور میں نے وہاں پہ ایک شخص سے گاڑی خرید لی, سوال دیکھیں ذرا, گاڑی خرید لی تو گاڑی پتہ چلا بعد میں کہ چوری کی ہے, اب پولیس ڈھونڈ رہی ہے, جس شخص نے مجھے بیچی تھی وہ چلا گیا, اور جس کی وہ گاڑی تھی اس نے کیس کیا ہوا ہے. اب وہ گاڑی اگر مل جاتی ہے تو میں کیا کروں, مجھے پیسے نہیں ملیں گے, میرے پیسے ضائع چلے جائیں گے. پھر میں ایسے کرتا ہوں, گاڑی انشورڈ ہے, اس کی میں انشورنس کلیم کر لیتا ہوں, وہاں سے کچھ پیسے آ جائیں گے, وہاں سے مجھے کچھ مل جائیں گے. اچھا اگر مل جائیں تو میں اس شخص کو یعنی اس پہ پھر کئی اور سوال پیدا ہو جاتے ہیں, بھائی آپ اس جگہ پہ رہتے ہی کیوں ہیں جا کر جہاں پر سارا کفر کا قانون ہے, جہاں تاغوت کے قوانین ہیں, جہاں پر آپ کو پابند کیا گیا ہے اس طرح کے معاملات میں, اور دیگر کثیر ایسے معاملات. ایک اور ہمارے دوست تھے, ان کا اس طرح کا کوئی اور مسئلہ ہے, بہرحال ایک فرشتہ طویل ہے. تو اس لیے جب آپ اس طرح کے مسائل میں الجھیں گے, سوالات پیدا ہوں گے جو آپ کے اپنے جرم کی وجہ سے ہوں گے. شریعت نے منع کیا کہ یہ کام نہیں کرنا, وہ کام کیا پہلے مولانا صاحب میں باہر چلا گیا, میں نے پہلے وہ کیا کیا, میں نے صرف ڈاکومنٹس حاصل کرنے کے لیے شادی کر لی ایک عورت سے, میں نے اسے نکاح تو نہیں کیا تھا, بعد میں اسے میرے تعلقات قائم ہو گئے, ایک بچہ بھی ہو گیا, اب وہ بڑا ہو گیا, اب پتہ نہیں کیا طوفان آ گیا, اب وہ اس کا ولی کون ہوگا, میرا کیا بنے گا, میں یہ کر لوں اس کا کیا, وہ اس کا نصب کس سے ملے گا. تو جو پہلے اللہ کے رسول نے آپ کو منع کیا ہے کہ آپ یہ شرارتیں نہ کریں, یہ خوب اس کی طرف نہ جائیں. اور علماء کا کام یہ نہیں ہے کہ وہ صرف اس سوال کا جواب دیں, علماء کا کام یہ ہے کہ پہلے وہ اس کا پورا بیک گراؤنڈ, اس کا سیاق دیکھے کہ ہوا کہاں, شروع کہاں سے ہوا ہے. اگر یہ شخص, یہ بات یاد رکھیے, علماء کی بغیر اس پر تصریحات موجود ہیں, اگر کوئی شخص بذات خود مجرم ہے, اس طرح کے ماحول میں جا کر رہتا ہے اپنی خوشی کے ساتھ, پھر مسائل پیدا ہوتے ہیں, پھر وہ کہے جی میں نے اس قانون کے پاس جانا جو کفر یا طاغوت کا قانون ہے کہ میں کیا کروں, اس سے کو تو جو بھی ہے سوائے کہ تیری جان کو خطرہ ہے, ایسا کوئی مسئلہ ہے تو مدد مانگ لے, ورنہ تیرے لیے جائز نہیں, تیرا نقصان ہوتا ہے تو ہو جائے, تو خود ذمہ دار ہے. طاغوت کی طرف جانا, ایسے قانون کفری قوانین کی طرف جانا, ان سے حکم مانگنا, یہ خود کفر ہے. فرمایا کہ یعنی یہ تحاکمون الی الطاغوت وقد امروا ان یکفروا بہ, یہ خود مجرم ہیں. تو اس لیے اس طرح کے سوالات اکثر تر پیدا ہوتے ہیں, پہلے خود اس کی جو بنیاد ہے وہ انسان نے خود رکھی ہوتی ہے. اور اعوذ باللہ من ذلك, بہرحال قد تصل بصاحبها الی الکفر, یہ وہ مسئلہ ہے کہ سوالات بعض لوگ کرتے رہتے ہیں, یہاں تک کہ ان سوالات کے ساتھ کفر تک پہنچ جاتے ہیں. قال
ومن يتبد. اس دیکھو نا یہ شیخ صاحب کتنی خوبصورت یہ بصیرت ہے تفسیر کی کہ شیخ صاحب نے کہا کہ یہ جو آیت ہے یہ غور کرے ذرا یہاں سے ومن يتبدل الكفر سے لے کر آخر تک اس کا اس پہلی آیت کے پہلے حصے سے کیا تعلق ہے یہاں تک جو ہے. دیکھو یہاں پر سوال فضول سوالات اور کثرت سوال کرنے سے منع کیا گیا ایسے ہی ہے نا. اور آخری حصے میں فرمایا کہ جو ایمان کے بدلے کفر کو لے لیتا ہے. شیخ صاحب نے کہا اس کی مناسبت یہ ہے کہ کثرت سوالات اس طرح کے ضد والے سوالات اس طرح کے جہل والے سوالات جو ہیں اس طرح کے سوالات جو انسان اپنی برتری جتلانے کے لیے بحث برائے بحث کے لیے کرتا ہے وہ انسان کو کفر تک لے جاتے ہیں اور اسے ایمان چھین لیتے ہیں. اس لیے اللہ نے یہ فرمایا قد تصل بالصاحب الى الكفر قال ومن يتبدل الكفر بالايمان فقد ضل سواء السبيل. اللہ مجھے اور آپ کو ایسے ایمان والی باتوں کو سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب اللہ تعالیٰ توفیق وصلی اللہ تعالیٰ وسلم علی نبی.